السلام علیکم سب بھائیوں کو ٹی ایس برڈز ایوری میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے سب خرید سے ہوں گے اور اپنے برڈز کا اچھے سے خیال رکھ رہے ہوں گے۔ دوستو، یہ نیا یوٹیوب چینل بنانے کا مقصد صرف ان دوستوں تک اچھے سے اچھی انفارمیشن پہنچانا ہے جو ابھی اس شوق میں نئے ہیں اور اپنے برڈز کا اچھے سے خیال نہیں رکھ سکتے، اور اسی وجہ سے ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو ہم ان کے لیے بہت ہی اچھی انفارمیشن والی ویڈیوز لے کے آنے والے ہیں۔ دوستو، ہیلتھ کیئر ٹپس تو چلتی رہیں گی، اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو جینیٹکس کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ ہم اپنے آنے والی اگلی ویڈیو میں کچھ جینیٹکس کے بارے میں بات کریں گے، اور ہم اپنی پہلی ویڈیو میں انشاءاللہ بجی سے سٹارٹ لے رہے ہیں، اور اس کے بعد لو برڈ اور کاکٹیل، اور آہستہ آہستہ اوپر کی طرف جائیں گے۔ آپ کو ان سب کا میل فیمیل ڈفرینس بھی بتائیں گے، اور ان کی موٹیشن میں بھی ڈفرینس بتائیں گے، اور اس کے بعد ان کے جوڑے کیسے بنائے جاتے ہیں اور ان سے کیسے بریڈ لی جاتی ہے، ان کے گرمیوں کا سافٹ فوڈ کیا ہے، سردیوں میں سافٹ فوڈ کیا دینا چاہیے ان کو، اور ان کے بیسٹ کیلشیم سورسز کیا ہیں۔ انشاءاللہ یہ ساری انفارمیشن آپ تک پہنچائی جائے گی، اسی لیے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اس کے علاوہ آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ہم بہت جلد ایک لکی ڈرا سٹارٹ کرنے والے ہیں، جو کہ ہر مہینے خوش نصیب کو کچھ انعامات دیے جائیں گے، جس میں ایک لو برڈ کا بریڈر پیئر، کچھ کیلشیم وٹامنز اور اینٹی بائیوٹکس شامل ہوں گے۔ تو ہمارا مقصد ان دوستوں کو سپورٹ کرنا ہے تاکہ وہ اپنے شوق کو بڑھا سکیں۔ تو آپ بھی ہمیں سپورٹ کریں، ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ سب کو فائدہ حاصل ہو سکے۔ تو ملتے ہیں ایک انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔